ये कौन है, ये क्यों उतार दिया? मेरे साथ भाई आप कहाँ पे जा रहे हैं जी? लोड स्टोर क्यों? स्टोर पे जा रहे हैं। कौन से स्टोर पे? क्या लेना है आपने वहाँ पे जी? कहाँ पे रहते हैं? लोड चौक में रहते हैं आप? भाई आप कहाँ पे जा रहे हैं? घर जा रहे हैं जी। दुरुनी जा रहे हैं वापस। दुरुनी? अच्छा आप अपने घर जा रहे हैं जी। चलो ठीक है। कहाँ पे गए हुए थे आप? सर्विस पर लाइटें जी, लाइटें जलाने के लिए गए जी। इस वक्त मैं जुमान चौक में मौजूद हूँ। जुमान चौक, ये एक गाड़ी जा रही है ढुडियाल की जानब। इनसे हम पूछेंगे कि जो रजाकार था, इनसे कुछ सवालात किए हैं, वो हम इनसे जानेंगे कि इन जो रजाकार ने जो सवालात किए और पुलिस ने जो सवालात किए, वो सवालात क्या थे जी? जी आप जा रहे हैं जी? ढुडियाल जा रहा हूँ, जा रहा हूँ। हॉस्पिटल में जा रहे हैं जी? तो कौन से हॉस्पिटल में जा रहे हैं आप? रफा इरफा हॉस्पिटल। तो यहाँ पे आपने सरकारी हॉस्पिटल में चेक करवाना था। ओपीडी बंद है, आपको पता है? ओपीडी जो चेकिंग होती है डॉक्टरों की, वो ज़्यादा हुकूमत की जानब से नोटिफिकेशन जारी हुआ है, वो बंद है। निकी छोड़ सा इतना ना, हाँ निकी की छोड़ सा इतना फिर डॉक्टर चेक करा सा। डॉक्टर आपने चेक कराना? नाम क्या है आपका? शकील। शकील कहाँ से आए हैं आप? सखी से। चले ठीक है। यहाँ पे मैं खड़ा हूँ इस वक्त, हमारे साथ जो एक शहरी दफा के रजाकार हैं वो मौजूद हैं। वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं, और इस तरह से इन गाड़ियों को खड़ा किया जाता है। और जो लोग सफ़र कर रहे हैं यहाँ से किसी दूसरी जानब, उनसे यहाँ से पूछा जा रहा है, सवाल किए जा रहे हैं कि आप कहाँ से आए हैं और कहाँ पर जा रहे हैं। तो हम मज़ीद इनसे जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जनाब, और सुनाए जी कैसे हैं आप? देख लो बस, कहाँ पर जा रहे हैं आप? बस कुछ सामान खरीदने जा रहे हैं। सौदा सब जी जा रहे हैं। कहाँ पे ढुडियाल या सामान चौक? नीचे जा रहे हैं डी मार्ट और छतरी मॉल। आप अपना भी ख्याल रखते हैं और दूसरों का भी ख्याल रखते हैं? बहुत शुक्रिया, हम कोशिश कर रहे हैं। आज तीसरे चौथे दिन मैं निकला हूँ पहले तो। जी इस वक्त मैं तहसील ढुडियाल के अंदर मौजूद हूँ। ये ढुडियाल शहर यहाँ पे जुमान चौक है, और जुमान चौक की यहाँ से तीन सड़कात निकलती हैं। मेरे अकम में आप देख सकते हैं कि एक सड़क जो सबाई जानब है वो पिंडी की जानब जा रही है, एक सड़क ढुडियाल शहर की तरफ जा रही है, और जो तीसरी सड़क है वो सामने वाली जो सड़क वो सियाख खादमाबाद की जानब जाती है। तो जिस तरह से मुल्क भर के अंदर कोरोना वायरस को लेकर एहतियाती तदाबीर अपनाने के साथ साथ जो जितने भी ममालिक हैं उन्होंने कोरोना वायरस का हल एक ही निकाला है कि लॉकडाउन मुकुफ किया जाए, और ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ पे लोगों का रश है वो कम किया जाए, और लोगों को अपने अपने घरों के अंदर रहने की अदायत फरमाई जाएँ। इसी तरह से आज़ाद कश्मीर सबर में भी लॉकडाउन जारी है, और लॉकडाउन में इस तरह से फ़ौज है, हमारी पुलिस है, और जो रजाकार जो लोग हैं वॉलंटियर के तौर पर काम कर रहे हैं वो गाड़ियों को रोक रहे हैं, और उनसे वजह भी पूछ रहे हैं कि आप कहाँ पे जा रहे हैं और क्यों जा रहे हैं। जो डबल सवारी है उस पर भी पाबंदी है, मोटरसाइकिल पर डबल सवारी, उस वाले से भी जो गिरफ्तारियां हैं वो जो पुलिस वो अमल में ला रही है। तो आज हमारे साथ थाना पुलिस ढुडियाल के सब इंस्पेक्टर अरशद साहब, वो भी हमारे साथ मौजूद होंगे। यहाँ की जो जिम्मेदारी है वो इन्हीं को दी गई है, तो इनसे भी हम मालूम करने की कोशिश करेंगे कि इतने दिन लॉकडाउन है, और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि एक जानब लॉकडाउन है और दूसरी जानब
عوام کا جو جو آمد و رفت ہے وہ بھی تقریباً زیادہ ہی ہے، اور گاڑیوں کا سلسلہ بھی اگر آپ جو ہے نا کیمرہ ہمارے کیمرے میں دیکھ سکیں وہ بھی جاری اور ساری ہے۔ تو آج ہم بات کریں گے ارشد صاحب سے جو تھانہ پولیس اڈیال کے سب انسپکٹر ہیں، جو سوالات ہیں ان کے جوابات ہم ان سے جاننے کی کوشش کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس طرح ملکی حالات کے پیش نظر حکومت پاکستان اور حکومت آزاد کشمیر نے اس کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے، اس کے پھیلنے کی جو ہے نا سد باب کے لیے پورے ملک پاکستان اور آزاد کشمیر میں لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے، اس سلسلے میں تمام جگہوں پہ جو ہے نا آرمی کے جوانوں کے ساتھ پولیس کے جوان بھی ڈپیوٹ کیا گیا۔ تو اسی کے پیش نظر زمان چوک ڈڈیال میں بھی ہم نے لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے، اور یہ لاک ڈاؤن پر مکمل عمل درآمد کو یقینی بنایا گیا ہے۔ دکانیں تمام شاپنگ مال بند ہیں۔ تو جو حکومتی اقدامات کے پیش نظر جو اکا دکا گاڑیاں نظر آتی ہیں، یہ ہے کہ کچھ اس ایریے میں زیادہ تر میڈیکل سٹور ہیں، اور ہاسپیٹل بھی، سرکاری ہاسپیٹل بھی اسی طرف ہے یہ رٹا روڈ پہ۔ تو لوگوں کے پیشنٹ کی حد تک جو ہے نا یہ اجازت ہے کہ سنگل پرسن اگر گھر سے آئے تو وہ سودا سلف، یا اگر کوئی پیشنٹ ہے تو اس کو ہاسپیٹل سے چیک کروا کے واپس چلا جائے۔ جہاں تک دوسرا خلاف ورزی کی صورت میں اگر موٹر سائیکل پر ڈبل سواری پر پابندی ہے، اس کو سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ جو بھی موٹر سائیکل پر دو یا ایک سے زیادہ اگر کوئی بندہ نظر آتا ہے تو اس کے خلاف ہم فوری 144 کے تحت کارروائی کرتے ہیں اور اس کے خلاف مقدمہ رجسٹر کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم نے پوری یکسوئی کے ساتھ اس موذی مرض سے کو پھیلنے کے لیے، روکنے کے لیے سختی سے عمل درآمد کو، حکومتی احکامات پر عمل درآمد کو یقینی بنایا گیا ہے۔ ہمارے سینئر افسران بھی وقتاً فوقتاً ہمیں چیک بھی کرتے ہیں، مانیٹر کر رہے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ ولنٹیئر جو ہے نا، یہ شہری دفاع کے جوان، یہ الحمدللہ ان سے حافظ ظہیر صاحب ہیں جو ان کے سرپرست اعلیٰ ہیں، یہ لڑکے بہت زبردست ہمارے ساتھ جو ہے نا یہ ڈیوٹی کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ اس موذی مرض سے بچنے کے لیے سب سے، جو عوام علاقوں کو بھی میری اسی توسط سے جو ہے نا ٹی وی چینل کی توسط سے یہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس سے بچنے کے ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو آئسولیشن میں رکھیں گے، گیدرنگ سے بچیں گے، کیونکہ یہ جو مرض ہے یہ گیدرنگ سے پھیلتا ہے، اور یہ پوری، یہ ہمارے ملک کا مسئلہ نہیں، یہ پوری کنٹریز، پورے ورلڈ کا معاملہ ہے۔ اس لیے سب کو مل کے چاہیے کہ اس موذی مرض سے بچنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پر بھی عمل درآمد کو یقینی بنائیں، اور اپنے آپ کو، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں۔ اور دوسرا سر، میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ہمارے ناظرین بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آج بارش کا سلسلہ بھی جاری اور ساری ہے، تو اس بارش کے دوران آپ کو کس قسم کی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ جیسا کہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ جوانوں کے پاس جو ہے نا چھتریاں بھی نہیں ہیں، تو وہ بارش میں کھڑے ہیں اور اپنی ڈیوٹی بڑے احسن انداز سے سر انجام دے رہے ہیں، تو کیا اس حوالے سے کوئی انتظامیہ یا حکومت کوئی عملی اقدامات اٹھا رہی ہے؟ اور دوسرا یہ کہ جو ماسک ہیں، ماسک، گلوز اور کٹس وغیرہ، اللہ نہ کرے کہ اگلے جو دن آ رہے ہیں، جس طرح سے 2500 کے قریب جو افراد اوورسیز ہیں وہ اس وقت اڈیال کے اندر موجود ہیں، اور جن کی محکمہ صحت سکریننگ کا عمل محکمہ صحت نے جاری و ساری رکھا ہوا ہے، وہ لوگوں کے جو ہے میرپور کے اندر ٹیسٹ بھی کیے جا رہے ہیں، خدا نہ خواستہ اگر یہ مرض، اگر یہ وبا بڑی تیزی سے پھیل گئی، تو اس اقدامات کی صورت میں ظاہر ہے آپ لوگوں کو بھی، ہم جو صافی حضرات ہیں ان کو بھی، جو شہری دفاع کے جو رضاکار ہیں ان کو بھی، اور انتظامیہ اور محکمہ سے جتنے بھی ملازمین اس فیلڈ کے اندر اس وقت جو ہے نا فرنٹ لائن پہ کام کر رہے ہیں، ان کے لیے ظاہر ہے کٹس بھی ضروری ہیں، ماسک بھی ضروری ہیں، گلوز بھی ان کے لیے ضروری ہیں، اور جو بیگ جو چھاپے کی شکل میں ہوتا ہے پاؤں میں پہننے کے لیے، وہ بھی ضروری ہوگا۔ تو اس والے سے اگر آپ کے نالج میں ہو تو حکومت اور انتظامیہ کیا عملی اقدامات اٹھا رہی ہیں؟ یہ ماسک اور گلوز جو ہے نا، یہ تمام ڈیوٹیات پر جو جوان موجود ہیں، پولیس کے ہیں، آرمی کے ہیں، دیگر جو ولنٹیئرز ہیں، سب کو مہیا کر دیے گئے ہوئے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ جہاں پہ ہمیں ملتی ہے اوورسیز جو بیرون ملک سے آئے ہوئے ہیں ان کی اطلاع ملتی ہے، تو ہمارے ڈی ایس پی صاحب راجہ ندیم عارف صاحب اور ایس ایچ او صاحب فیصل صدیق صاحب، دیگر ٹیمیں ہم نے تشکیل دی ہوئی ہیں، جو ڈاکٹر صاحبان کے ساتھ مل کے ان کے ہاؤس پہ جا کے نا ان کا معائنہ کر رہے ہیں، تو جو بھی شکایت ملتی ہے اس پر فوری ہم عمل درآمد کر رہے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ حکومتی لیول پہ اقدامات کیے جا رہے ہیں انشاءاللہ، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ہمیں اس وبا سے محفوظ رکھے گا اور بہت جلد اس پہ قابو پا لیا جائے گا۔ جہاں تک اگر ضرورت پڑی تو اس کے لیے حکومت نے اقدامات کیے، اور ہمارے پاس جو بھی ممکنہ سہولیات ہیں انشاءاللہ تعالی، اس میں رہتے ہوئے بھی اور بارش کے موسم میں ہم جب یونیفارم پہن لیتے ہیں تو پھر ہمارا یہ کہ مقصد ہوتا ہے کہ ہم نے
آئیے اس اپنے فرائض کو جو ہے نا فرض سمجھ کے کرنا ہے اور اس پر عمل درآمد کر رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ, اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس موذی مرض سے وبا سے محفوظ رکھے. جیسا کہ ہم نے گزشتہ دنوں دیکھا ہے کہ کچھ مخیر حضرات نے یا بالخصوص زمان چوک جو شہری دفاع ہیں ان کے رضاکاروں کے لیے, محکمہ پولیس کے لیے انہوں نے گلوز اور ماسک جو ہے نا تقسیم کیے ہیں, تو آپ مزید مخیر حضرات کو اپنی جانب سے کیا پیغام دینا چاہیں؟ میں یہ سب سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس میں سب بڑھ چڑھ کر حصہ لیں, اور میں سب سے صحافی برادری کا جو الیکٹرانک میڈیا ہے, پرنٹ میڈیا ہے, سب سے میں بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں, اور یہ سب لوگ ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون کر رہے ہیں, ہماری حوصلہ افزائی کر رہے ہیں, اور میں سب سے یہ کہتا ہوں کہ یہ اللہ کے راستے میں جو ہے نا یہ یہی وقت ہوتا ہے, قوم میں جب آزمائشیں آتی ہیں تو یہ وقت ہوتا ہے. میں سب سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں جو بھی کسی کا جو کر سکتا ہے اس کو کرنا چاہیے, اور یہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اپنی عاقبت سنوارنے کے لیے سب سے یہ ایک موقع ملا ہوا ہے, اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے.